إياك نعبد وإياك نستعين. ما شاء الله وزيراباد کے لوگوں میں جذبہ بھی اور جنون بھی اور شعور بھی ہے. بہت شکریہ شاندار استقبال کا. اچھا حکومت کو مشکل سے 45 دن رہ گئے. ہم سب کو اللہ کے سامنے ہاتھ اٹھا کے اس کا شکر ادا کرنا چاہیے کہ شکر ہے ان سے نجات حاصل ہوئی. ابھی میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ ابھی کسانوں سے مل کے آیا ہوں. سارے پاکستان میں کسان تکلیف میں, بچارہ سارا سال محنت کرتا ہے اور جب پیداوار بیچنے کا ٹائم آتا ہے تو نہ اس کو اتنا پیسہ ملتا ہے کہ وہ اپنے خرچے بھی پورے کر سکے. تو پہلے تو میں یہاں وزیر آباد کے ارد گرد پنجاب کے کسانوں کو پیغام دینا چاہتا ہوں. 29 اپریل کو منار پاکستان. انشاءاللہ پاکستان کی تاریخ میں سب سے بڑا جلسہ ہوگا جدھر میں اپنی قوم کو بتاؤں گا کہ ہم کسانوں کے لیے کیا کریں گے. ہم اپنا آپ کو منشور دیں گے. میں آپ کو یقین دلاتا ہوں کہ جیسے ساری دنیا اپنے کسانوں کو ان کی مدد کرتی ہے, ان کی دیکھ بھال کرتی ہے, ان کو سبسڈی دیتی ہے, کیونکہ جب کسان اٹھتا ہے, جب پیداوار بڑھتی ہے, سارا ملک خوشحال ہوتا ہے. تو انشاءاللہ ایک تو منشور وہ دوں گا. دوسرا وزیراباد کے لوگوں, آپ باشعور نوجوان ہو. آج سپریم کورٹ نے فیصلہ کیا. کیا فیصلہ کیا آج اس نے فیصلہ کیا سپریم کورٹ نے. بن یہ کون چلا رہا. سنیں آج سپریم کورٹ نے کیا کہا. سپریم کورٹ نے یہ کہا کہ یہ لمبی اندھیری رات 30 سال سے یہ چھوٹا میاں اور بڑا میاں اس ملک کا آپ کا پیسہ چوری کر کے آپ کا خون چوس کے پیسہ باہر لے جاتے تھے. وہاں اپنے دو بچے بٹھائے ہوئے ہیں, دو بیٹے, یہاں سے پیسہ چوری کر کے بیٹوں کے نام پہ 300 ارب روپیہ. 300 ارب روپیہ کتنا ہوتا ہے؟ 30,000 کروڑ روپیہ اس قوم کا چوری کر کے باہر لے گیا اور پھر کہتا ہے مجھے کیوں نکالا. مظلوم سی شکل بنا کے کہتا ہے کہ یہ 5 ججز نے ایک الیکٹڈ پرائم منسٹر کو ہٹا دیا اور پھر کہتا ہے کہ اداروں کو اپنے دائرے میں رہ کے کام کرنا چاہیے. نواز شریف ادارے تو تباہ کر دیے تم نے سارے. اداروں کے اوپر تو کرپٹ ترین ناہل لوگوں کو بٹھا کے آپ نے تباہ کر دیے. تو اگر سپریم کورٹ یہ فیصلہ نہ کرے تو کون روکے گا تمہیں مزید آگے بھی اس قوم کا خون چوسنے سے؟ اس لیے سپریم کورٹ آپ کو ہم سلام پیش کرتے ہیں. آپ بتائیں سپریم کورٹ سے خوش ہیں آپ؟ ادھر خوش ہو, شکر کرو. بس ابھی نہیں شکر کرو کہ سپریم کورٹ نے وہ کام کیا جو کبھی اس ملک کے سپریم کورٹ نے کبھی ایسا کام نہیں کیا. ہمارا سپریم کورٹ ماضی میں ہمیشہ طاقتور کے ساتھ رہا ہے. جدھر طاقت ادھر سپریم کورٹ. اس کا بھی اللہ کا ہم شکر ادا کرتے ہیں
کہ پہلی دفعہ ایک سپریم کورٹ نے طاقتور کے خلاف فیصلہ کیا ہے۔ نوجوانوں، میں نے 8 دن جیل میں گزارے ہیں، 8 دن میں نے بھی جیل میں گزارے ہیں دہشت گردی پہ، تو میں آپ کو یقین دلاتا ہوں کہ ان 8 دنوں میں صرف مجھے چھوٹے چھوٹے چور ملے، وہاں کوئی بڑا ڈاکو نہیں ملا جیلوں میں مجھے۔ اس ملک کی المیہ کہ جو سائیکل چوری کرے، موٹر سائیکل چوری کرے، بھینس چوری کرے، بکری چوری کرے، وہ تو جیل میں چلا جاتا ہے۔ تو جو آپ کا 30,000 کروڑ روپیہ چوری کرتا ہے، اس کو 40 گاڑیوں کی پروٹوکول ملتی ہے، اس کو سرکاری خرچے پہ پروٹوکول ملتی ہے۔ وہ مجھے کوئی کہہ رہا ہے کہ جی اڈیالہ جیل کی صفائی ہو رہی ہے۔ اڈیالہ جیل کی صفائی کیوں ہو رہی ہے؟ کیونکہ بڑا ڈاکو آیا ہے۔ اس کا مطلب کیونکہ پنڈی چھوٹے میاں صاحب کے نیچے ہے، وہ بڑے میاں صاحب کی تیاری کر رہے ہیں اڈیالہ جیل میں، جیل کی صفائی ہو رہی ہے۔ میں سوال پوچھتا ہوں چھوٹے میاں صاحب سے، ڈراما باز شریف سے، میں اسے سوال پوچھتا ہوں کہ تم کیا پیغام دے رہے ہو اس ملک کے نوجوانوں کو کہ اگر چوری کرنی ہے تو بڑا ڈاکہ مارنا، چھوٹی چوری ہوگی تو زیادہ مار پڑے گی جیل میں، بڑا ڈاکہ مارو گے تو صاف جیل ملے گا آپ کو۔ اس لیے وزیر آباد کے نوجوانوں، میں آج آپ کو کہہ رہا ہوں کہ یہ جو فیصلے ہو کر رہے سپریم کورٹ، یہ ایک نیا پاکستان بن رہا ہے۔ انشاءاللہ وہ پاکستان نوجوانوں جس میں خوشحالی ہوگی۔ جب تک ایک ملک میں کرپشن، جب تک ایک ملک میں کرپشن ہوتی ہے وہ ملک آگے نہیں بڑھا۔ ملیشیا اگر آگے بڑھا تھا تو مہاتر محمد نے گورننس سسٹم ٹھیک کیا تھا، کرپشن ختم کی تھی، ادارے مضبوط کیے تھے اور پیسہ بچا کے اپنے انسانوں پہ پیسہ خرچ کیا تھا۔ اگر سنگاپور میں لی کون یو نے چھوٹے سے سنگاپور کو امیر ترین ملک بنا دیا تو اس نے اس ملک کے ادارے ٹھیک کر کے کرپشن ختم کی تھی، اس نے ادارے مضبوط کر کے جو پیسہ کٹا تھا وہ اس نے اپنے انسانوں